صلی علی رسول کریم اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد قربان جائیں اللہ کی ذات پہ اللہ کی قسم قربان کتنی دفعہ ہم نے بچپن سے لے کے آج تک سنا ہے ستر ماؤں سے کہتا تم سے پیار کرتا بنی اسرائیل میں نا بنی اسرائیل بنی اسرائیل کہتے ہیں جو موسیٰ علیہ السلام کی قوم تھی یہ جب یہ جسے ہم جوش کہتے ہیں یہ بنی اسرائیل یہ بنی اسرائیل کی قوم کے اندر قحط پڑ گیا بارش بند ہو گئی کھیتی باڑی بند کھانا پینا بند لوگ بھوکے پیاسے اب موتیں نظر آ رہی ہیں موت سامنے نظر آ گئی کھانے پینے کچھ نہیں بارش ہو نہیں رہی کھیتی باڑی ہو نہیں رہی ساری قوم آئی ساری قوم آ کے کہتی ہے موسیٰ علیہ السلام کو اے اللہ کے نبی آپ تو اللہ سے مخاطب ہوتے ہیں اللہ سے ہم کلام ہوتے ہیں کیا آپ ایک فیور کر سکتے ہیں کہ اللہ سے دعا کر کے قحط تو کروا دیجیے بارش کی دعا تو کر دیجیے ہمارے لیے آپ یقین مانیے موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے دعا کی اے اللہ میری قوم میرے پاس آئی تھی اور کہتی ہے کہ جی قحط توڑ دیجیے گا بارش بھیج دی اللہ جل شانہ نے کہا سب کو اکٹھا کرو موسیٰ موسیٰ علیہ السلام نے ساری قوم کو اکٹھا کیا ساری قوم کو اکٹھا کر کے اللہ نے کہا اے موسیٰ کھڑے ہو کے اعلان کرو اس مجمع میں ایک شخص ایسا ہے جس کی گناہوں کی بدولت میں نے قحط ڈالا ہوا ہے اس بندے میں یہ خامی ہے اس کو کہ اٹھ کے چلے جائے ابھی تمہارے اس پورے ملک میں پورے تمہاری بارشیں بھیج دیتا ہوں تو موسیٰ علیہ السلام نے اعلان کیا کہ اٹھ جائے گی غور کرنا اس بات وہ بندہ فلاں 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 بندہ اٹھ جائے اب مشتاق احمد کو پتہ چل جائے کہ میری وجہ سے پوری قوم کے اوپر عذاب آیا ہوا ہے میرے گناہوں کی بدولت یہ میرا منہ بات کر رہا ہوں آپ تک آواز پہنچ رہی ہے نا اگر آپ ہلکی سی بات بھی کریں گے نا یا اللہ مجھے معاف کر دیں ان کو سمجھ آ جائے گی ان کی تک آواز پہنچ جائے گی نا جب آپ کہیں گے یا اللہ مجھے معاف کر جب ہم کئی دفعہ تھوڑی سی کہتے ہیں سبحان ربی اعلی علی نماز میں اللہ اکبر تو آواز آتی ہے ساتھ وہی اس بندے کو پتا چل گیا کہ یہ بندہ تو میں ہوں میری وجہ سے گڑبڑ ہوئی اس بندے نے کیا کہا سارے منہ بند کر کے نا ایک دفعہ کرو کلمہ پڑھو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ منہ نہیں کھولنا میں بھی نہیں کھولتا آپ بھی نہ کھولیں منہ بند کیے بغیر نہ لفظ و منہ یہ اپنے ہونٹوں کو ہلائے بغیر نہ کلمہ پڑھیں آپ پڑھ لیے پڑھ اس شخص نے دل میں اللہ کو پکارا ہے اللہ آج میری لاج رکھ آج تیرے سوارے تیرے سہارے کے سوا کوئی سہارا نہیں تیرے آسرے کے سوا کوئی آسرا نہیں تو بچا لے مجھے آج میں کھڑا ہو گیا تو سب کو پتا چل جائے گا تو نے میرے عیبوں کے اوپر اپنے ستارے کے پردے اتنی دیر سے ڈالے ہوئے تیری مہربانی آج مجھے بچا لے دل سے اس نے پکارا ہونٹ نہیں لائے زبان نہیں لائے دل میں کیا کہہ رہا ہے اللہ آج بچا لے مجھے اور تیرے در کے سوا کوئی در نہیں بچانے والا تیری نافرمانی کی تیری ایسی نافرمانی کی کہ تو میری نافرمانی کی وجہ سے سب کو میں پکڑا گیا آج میری لاج رکھ لے میرے مالک بارش شروع ہو گئی میرے پیاروں یہ ہے اللہ موسیٰ علیہ السلام نے کہا یا اللہ کوئی اٹھا بھی نہیں قحط بھی ٹوٹ گیا وہ گندا آدمی کون تھا تو اللہ جل شانہ نے کہا موسیٰ جب میرا نافرمان تھا تب میں نے لوگوں کو نہیں پتہ چلنے دیا اب تو میرا یار بن گیا اب کیسے بتاؤں میرے پیاروں بڑی چھوٹی سی زندگی اللہ کی قسم اس کی عزت کی قسم اس کے جلال کی قسم اس کے بلند مرتبے کی قسم اس ایسے مصور کی قسم جو اللہ ہے جو منی کے قطروں کے اوپر اتنی خوبصورت شکلوں کو بناتا ہے ہم پوری دنیا میں ٹریولنگ کرتے ہیں ہماری آئی کانٹیکٹ جب وہ دیکھتے ہیں نا کیمرے میں ایسے آنکھیں دکھاتے ہیں تو کہتے ہیں ایسا شخص ایسی آنکھوں والا کوئی اور ہے ہی نہیں 7 ارب انسانوں کے اندر میری آنکھیں کسی دوسرے انسان کے ساتھ نہیں ملتی میرے فنگر ٹپس دوسرے انسانوں کے ساتھ نہیں ملتے ہے اللہ جیسا کو مصور ایسا کر کے دکھا سکے تو اللہ کیا کہتا ہے میرے مطلب کیوں چھوڑ کے مجھے کدھر چلے گئے ماں کے پیٹ میں 9 مہینے میں تمہیں پال رہا ہوں بڑے ہو کے تم چیلنج کرتے ہو مجھ سے میری طرف نہیں آتے تو چیلنج ہی کرتے ہو نا انڈائریکٹلی یہی کہتے ہو نا کہ کون اللہ کون ہے کوشچن ہے یہ اپنی یور ایکشن سپیکس لاؤڈر دین یور ورڈز تمہارے ایکشن جو ہوتے ہیں نا تمہاری زبان سے زیادہ الفاظوں سے زیادہ
क्योंकि मैं नहीं पढ़ रहा, नमाज नहीं पढ़ता। इसका मतलब पता क्या है, मैं अपनी जिंदगी खुद रन करता। जबकि अल्लाह कहता है मेरे बताओ बंदो, 9 महीने कौन